बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल मैं कुक अपने आज़ी हूँ। मेरे साथ मौजूद हैं सैयद मुसव्वर ज़ंजानी साहब। किसी तारुफ के मोहताज नहीं है, आप सब लोग अच्छी तरह जानते हैं, सुनते रहते हैं। रूहानी सिलसिले से, ज़ंजानी सिलसिले से इनका ताल्लुक़ है। वेरी फेमस टॉलजर ज़ंजानी साहब के साथ रिसेंटली आप लोगों ने मेरी वीडियोस देखी होंगी सूरज ग्रहण के हवाले से। सूरज ग्रहण अभी ख़त्म हो चुका है लेकिन उसके असरात जारी हैं, पोस्ट इफेक्ट्स उसके भी, वो भी डिस्कस कर लूँगा। मेन जो मेरा टॉपिक है, दो ज़ोडिक साइंस की मैंने बात करनी है। ये एक सीरीज़ है, एरीज़ और टॉरस के हवाले से मैं बात करना चाहूँगा। एक और ग्रहण जो कि 28 अगस्त को बड़ा इंपॉर्टेंट ग्रहण है, ल्यूनर इक्लिप्स की बात कर रहा हूँ मैं, चांद ग्रहण की बात कर रहा हूँ, जो कि 28 अगस्त को लग रहा है। तो एरीज़ और टॉरस पर उसके असरात क्योंकि शुरू हो चुके हुए हैं, तो एरीज़ और टॉरस पर उसके क्या प्री इफ़ेक्ट्स आने वाले हैं और कहाँ कहाँ उनको कामयाबियाँ मिलने वाली हैं, क्या क्या उनके लिए खुशखबरी हैं और प्रॉब्लम्स हैं, अगर कोई हर्डल्स हैं तो उनके लिए ज़ंजानी साहब आप लोगों को बेस्ट रेमेडी भी एक बताएंगे वीडियो के एंड पर। तो ज़ंजानी साहब की रीडिंग सन साइन से होती है, मून साइन से या असेंडेंट से, ये भी वीडियो के स्टार्ट में पूछ लेता हूँ। अस्सलाम वालेकुम ज़ंजानी साहब। वालेकुम अस्सलाम। कैसे हैं सर आप? अल्लाह खैरियत से? करम, मैं ठीक हूँ, आप खैरियत से? अल्लाह का शुक्र, बहुत शुक्रिया सर, आपने अपना कीमती आपकी मोहब्बत कौकब। और आज की वीडियो में चांद ग्रहण, जो कि इस साल का आखिरी ग्रहण होगा, ये लग रहा है 28 सितंबर को, 28 अगस्त को। 28 अगस्त को जी 28 अगस्त को लगेगा। और बेसिकली तौर के ऊपर क्योंकि इसके असरात इस ग्रहण के साथ लिंक्ड अप है, ठीक है, जो कि लगा था 12 अगस्त को। बिल्कुल 12 अगस्त वाले ग्रहण के साथ क्योंकि कनेक्टिविटी है, क्योंकि इसके असरात अभी ख़त्म नहीं होंगे कि अगले वाले के असरात स्टार्ट हो चुके होंगे। जी जी। फिर उसके बाद सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ इसमें एक और ये भी होगी कि इसका इम्पैक्ट सितंबर तक चलेगा, अच्छा, क्योंकि 28 अगस्त को हो रहा है और 28 अगस्त के 2 दिन के बाद ही फिर हमारे पास सितंबर स्टार्ट होगा। तो सितंबर का भी तकरीबन निस्फ महीना जो है वो इस ग्रहण के ज़ेर असर रहेगा। ठीक है। अब ये ग्रहण चूँकि हमारे पास अकॉर्डिंग टू वैदिक सिस्टम, क्योंकि मेरी रीडिंग्स वैदिक सिस्टम के अकॉर्डिंग है, ठीक है। तो वैदिक सिस्टम के अकॉर्डिंगली जो ये इक्लिप्स है ये लग रहा है एक्वेरियस में, अच्छा, बुर्ज दलब में। इसके साथ साथ पाकिस्तान में नज़र नहीं आ पाएगा, क्योंकि पाकिस्तान के एतबार से इसकी जो टाइमिंग्स हैं वो अर्ली मॉर्निंग वाले टाइम है। अब क्योंकि मॉर्निंग वाले टाइम्स हैं तो उस टाइम के ऊपर डेफिनेटली तौर के ऊपर आसमान के ऊपर चांद मौजूद होगा, लेकिन नज़र नहीं आ पाएगा सूरज की वजह से। लेकिन जिन जिन इलाकों में, जिन जिन खत्तों पर यह नज़र आएगा, उसके बावजूद इसका इम्पैक्ट पाकिस्तान में उसी तरह रहेगा जिस तरह बाकी पूरी दुनिया पे होगा। ठीक है। अब इस पूरे इम्पैक्ट को अगर हम लोग देखें तो हर ज़ोडिक साइन के ऊपर इसका सिनेरियो डिफरेंट है। हर ज़ोडिक साइन के लिए देखना पड़ेगा कि ये किस ज़ोडिक साइन के किस हाउस में लग रहा है, ठीक। और उस हाउस में लगने के साथ जो बाकी दीगर प्लैनेट्स उनकी पोजीशन क्या है। अब यहाँ पे अगर हम लोग देखें तो हमारे पास एक्वेरियस में अगर ये लगेगा, और यहाँ पे एरीज़ वालों की सबसे पहले बात करें तो एरीज़ वालों के एक्वेरियस बनता है ज़ाइचे का 11th हाउस। 11th हाउस है आपकी ज़िंदगी में मेहनत को कामयाबी की तरफ लेके जाना, सोशली तौर के ऊपर इंट्रैक्शंस को ग्रोथ की तरफ लेके जाना, लोगों से फ़ायदे फेवर्स मिलना, लोगों से किसी तौर के ऊपर ब्लेसिंग्स मिलना, आप ज़िंदगी में जो ख्वाहिशात रखते हैं उन ख्वाहिशात का पूरा होना। ठीक है। आप जो लोगों के लिए नेकी कर रहे हैं, लोगों के लिए भलाई कर रहे हैं, अच्छाई कर रहे हैं, अपनी ज़िंदगी में जो आप इनपुट कर रहे हैं उस इनपुट का आउटकम मिलना। ठीक है। अब जब इस हाउस में एक्लिप्स लग रहा है और एरीज़ वालों की ज़िंदगी में इस चीज़ को इंडिकेट कर रहा है कि आप ज़िंदगी में लोगों से थोड़ा सा मोहतात हो जाए। ठीक है। लोगों के ऊपर थोड़ा एतबार करना कम कर दें, लोगों की हर बात को मनवन एज इट इज़ इम्प्लीमेंट मत करें, लोगों की किसी तौर के ऊपर कही हुई अल्फाज, कही हुई बातें, कही हुई सोचें जो हैं उनको अपने ऊपर हावी मत होने दें। ठीक है। आप अपनी ज़िंदगी में जो मेहनत कर रहे हैं उस मेहनत का इन रिटर्न अगर आपको नहीं भी मिल रहा तो मेहनत से आपने घबराना नहीं। ठीक है। आपने किसी भी तौर के ऊपर चीज़ों को रोकना नहीं। फिर आपने सोशली तौर के ऊपर जो इंट्रैक्शंस हैं आपके दोस्तों के हैं, आपके बहुत करीबी दोस्तों के हैं, उनके ऊपर भी आपने बहुत ज़्यादा एतबार नहीं करना, अपने राज लोगों को नहीं देने, क्योंकि मंथ ऑफ अगस्त जो है अगर एरीज़ वाले लोग अपने राजों को लोगों तक पहुँचा रहे हैं तो फिर इस चीज़ को जहन में रखें कि कहीं ना कहीं भी इनके लिए मसले ज़रूर होंगे। ठीक है। लोगों से मायूसी हो सकती है, लोगों से तवक्कुआत की कमी होती हुई नजर आएगी, अपनी ख्वाब, अपने ख्वाहिशात, अपनी किसी तौर के ऊपर इंट्रैक्शंस में इनको वो शायद फेवर्स ना मिल पाएँ जो ये लोग किसी तौर के ऊपर एक्सपेक्ट कर रहे थे। ठीक है। इस एतबार से इनको शदीद एहतियात के साथ रेमेडीज़, एहतियात, सदक़ात, नमाज आयात वो लाजमी पढ़नी है। ठीक है। अब डेफिनेटली तौर के ऊपर जो सदका और नमाज होगी वो तो देंगे ग्रहण के दिन, जी जी। लेकिन जो एहतियात है वो उससे पहले की है। मेहनत करें, लेकिन मेहनत का इन रिटर्न जो है अगर कम भी मिल रहा है तो मेहनत में कमी ना लेके,
ٹھیک ہے. اپنے آپ کو کنٹینیوٹی میں رکھیں, تسلسل میں رکھیں, اپنے آپ کو کسی بھی مایوسی کی طرف مت لے کے جائیں, ٹھیک ہے. کیونکہ ان کا جو مائنڈ کا پلانٹ چینج ہونے والا ہے وہ چینج ہو کے ڈیبلیٹیٹڈ ہاؤس میں جائے گا, تو ان کو اضافی طور کے اوپر تھوڑا سا کانشیس رہنا ہے اپنی زندگی میں مستقل مزاجی کی طرف. ٹھیک ہے. اپنے آپ کو تھوڑا سا حوصلے مندی کی طرف رکھنا ہے, اپنے سوچوں کو تھوڑا سا سٹیبل رکھنے کی کوشش کرنی ہے. سیکنڈلی طور کے اوپر جو احتیاط ان کو لے کے چلنی ہے وہ احتیاط ہے جو میں نے شروع میں بتائی ہے کہ اپنی رازوں کو شیئر مت کریں. اچھا. اپنے بیانات جو لوگوں کو دے رہے ہیں کسی بھی تقریب میں, کسی بھی محفل میں, وہاں پہ اپنے الفاظ کو بہت زیادہ اچھے سے تول لیں, ٹھیک ہے. ناپ لیں کہ وہ کیا بول رہے ہیں, کیا کس وقت بول رہے ہیں. کسی بھی فرد کے مسئلے میں بغیر اس کے کہے جو ہے نہ ہی مشورہ دیں, نہ ہی اس میں کسی طور کے اوپر شامل ہوں, انٹل اینڈ انلیس کہ آپ کو بلایا نہ جائے, آپ سے پوچھا نہ جائے, آپ کو انوالو نہ کیا جائے. یہ چیز بھی ایریز والوں کو لازمی طور کے اوپر اپنے ذہن نشین رکھنی ہے. ٹھیک ہے. یہ چیز اگر کر لیتے ہیں تو بہت ساری یہ مسئلوں سے, پریشانیوں سے, فکر مندیوں سے آزاد رہیں گے. جی. صدقہ ڈیفینیٹلی طور کے اوپر میں ویڈیو کے لاسٹ میں بتاؤں گا, دونوں کے لیے اکٹھا. ٹھیک ہے. ٹورس کی طرف چلیں تو ٹورس والوں کے لیے دیکھا جائے, ٹورس کی زندگی میں یہ ایکلپس لگ رہا ہے ان کے زائچے کے 10th ہاؤس میں, اچھا. زائچے کے 10ویں گھر میں. اب 10ویں گھر کا جو گرہن ہے وہ ڈیفینیٹلی طور کے اوپر ڈائریکٹلی ٹورنس والوں کو یہ عکاسی کر رہا ہے کہ آپ کی عزت, آپ کی پہچان, آپ کے رتبے, آپ کے مرتبے, لوگوں کی نظروں میں آپ کی نیک نامی, آپ کی پرسیپشن, آپ کا کریئر, آپ کا کاروبار, آپ کا بزنس, آپ کی ساکھ کسی طور کے اوپر جو ہے وہ کہیں نہ کہیں پہ کسی بھور میں آ سکتی ہے, کسی جگہ پہ پھنس سکتی ہے, کسی جگہ پہ مسئلے میں آ سکتی ہے. ٹھیک ہے. تو برج سور کے حامل جو لوگ ہیں ان کو اپنی عزت, اپنی رسپیکٹ, اپنے الفاظ کو بہت زیادہ سنبھال کے لے کے چلنا ہے. جی. لوگوں کی نظروں میں اپنی پہچان, اپنی شناخت, اپنی عزت, اپنی حیثیت, اپنے رتبے کے اوپر بہت زیادہ احتیاط کی طرف چیزوں کو لے کے چلنا ہے. کہ ٹورنس والوں کی زندگی میں دیکھا جائے تو ان کو کوئی ایسا عہد نہیں کرنا, کوئی ایسا کانٹریکٹ نہیں کرنا جس کو یہ بعد میں پورا نہ کر پائیں. ٹھیک ہے. ذاتی کریئر یا کاروبار یا بزنس میں تبدیلیاں لے کے آنا, ریفارمز لے کے آنا ان کے لیے بہت زیادہ فائدہ مند نہیں ہوں گے. ان کو تبدیلیوں سے رک جانا چاہیے. ان کو زندگی میں کہیں نہ کہیں پہ چیزوں کو تھوڑا سا روک کے لے کے چلنا ہے, تبھی یہ لوگ زندگی میں تھوڑا سا کامیاب رہ پائیں گے. ٹھیک ہے. پھر ٹورنس والوں کو دیکھا جائے تو ان کو اس گرہن کے قریب, اسپیشلی جو پہلا گرہن لگ رہا ہے 12 اور اس 28, ان دونوں گرہنوں کے درمیان میں ان کو کوئی بہت بڑے اپنے کریئر میں جمپ نہیں لینا. اچھا. کریئر کو شفٹ نہیں کرنا, کریئر کو تبدیل نہیں کرنا. اپرچونٹی آ بھی رہی ہے تو اس اپرچونٹی کو تھوڑا سا ہولڈ کر لیں, وہ ان کے لیے زیادہ بہتر ہے. ٹھیک ہے. ریمیڈیز, احتیاط, صدقات اور پھر اپنی پہچان کو سنبھال کے رکھنا بہت ضروری ہے. اور ان کی زندگی میں خدا نخواستہ کوئی اسکینڈل نکلنے کے بھی چانسز ہیں, تو اس چیز کے بارے میں بھی ان کو بہت احتیاط کرنی ہے کہ اپوزٹ جینڈر کے ساتھ اپنے جتنے بھی لنکس ہیں ان کو تھوڑا سا لمیٹائز رکھیں. ٹھیک ہے. کسی بھی طور کے اوپر کوئی ڈوئل میننگ چیزیں جو ہیں وہ اپنی زندگی میں اوپنلی مت بیان کریں, ورنہ ان کا امپریشن بہت غلط جائے گا. یہ چیز ٹورنس والوں کے لیے بہت کیئرفل ہے. بالکل ٹھیک. کیونکہ ٹورنس والوں کی زندگی میں آلریڈی ان کا خرچے کا مالک پیسے کے گھر میں کمزور چل رہا تھا, پیسے کا پلانٹ آلریڈی جو ہے وہ ڈیبلیٹیٹڈ, آلموسٹ ڈیبلیٹیٹڈ ہے, اور پھر اس کے بعد ان کے حوصلے کے گھر میں بھی مارس کی کمزوری آ جائے گی. تو یہ تینوں چیزیں مشترک ہو کے اس چیز کو انڈیکیٹ کر رہی ہیں کہ اگر ان کی طرف سے کوئی نیگلیجنسی ہوئی اپنے کریئر, اپنے عزت, اپنے رسپیکٹ کے بارے میں, تو اسٹریٹ اوے ان کا کانفیڈنس ایک دم سے لوز کرے گا. اچھا. حاسد لوگ جو ہیں وہ کہیں نہ کہیں پہ ان کے قریبی رشتے جو کہ سبلنگز ہیں, بہن بھائی ہیں, ان میں کہیں نہ کہیں پہ کچھ اختلافات کریٹ کروا سکتے ہیں. ٹھیک ہے. تو اس چیز کے بارے میں برج ثور والوں کو بہت شدید احتیاط کی ضرورت ہوگی. اب ان دونوں زوڈک سائنس کو جو احتیاط اور کیئر کرنی ہے اس کے لیے صدقہ ضرور شروع کریں. ٹھیک ہے. صدقہ بے شک گرہن سے پہلے سٹارٹ کرتے ہیں, جب ان کو لگے کہ ہمارے اوپر کوئی مسئلہ ہے, کوئی پریشانی ہے, کوئی مشکل ہے, کوئی مصیبت ہے, تو یہ فوری طور کے اوپر صدقہ سٹارٹ کر دیں. اور وہ صدقہ انہوں نے جو سٹارٹ کرنا ہے وہ ان کا رہے گا سفید رنگ کا, اور یہ صدقہ خصوصی طور پہ منگل کے, بلکہ پیر والے دن ضرور دیں. لیکن پیر کے ساتھ ساتھ جب ان کو یہ فیل ہو کہ ان کے اوپر کوئی پریشانی, کوئی مشکل, کوئی مصیبت, کوئی مسئلہ ہے, تو دن پھر کوئی بھی ہو لیکن صدقہ جو ہے وہ سفید رنگ کا لازمی دیں, جس پر ٹوٹا چاول لے لیں, آٹا لے لیں, نمک لے لیں, چینی لے لیں, کوئی بھی سفید رنگ کی چیز لے کے صدقہ کے طور کے اوپر غربا میں, مساکین میں یا حشات الارض میں اس کو ڈال دیں. یہ لازمی کریں. پھر اس کے بعد جو گرہن کے قریب نماز ہے, نماز آیات, وہ لازمی پڑھیں. اور یہ کیونکہ چاند گرہن ہوگا تو اس میں جو نماز پڑھی جائے گی اس میں نیت ہوگی نماز خسوف کی. ٹھیک ہے. اس کا طریقہ جو ہے وہ تھوڑا ڈفرینٹ ہے, وہ زنجانی جنتری میں مل جائے گا, جسے ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں بالکل فری میں ainaqismat.com ویب سائٹ پہ جا کے, یا مجھے واٹس ایپ کریں گے تو میں تب بھی بھیجوا دوں. اچھا, بالکل ٹھیک ہے. بہت شکریہ زنجانی صاحب, آپ نے اپنا قیمتی وقت دیا. ناظرین, سید مصور زنجانی صاحب میرے ساتھ موجود تھے, آپ نے ان کی گفتگو سنی. 2 زوڈک سائن ایریز اور ٹورس کی بات ہو رہی تھی, باقی زوڈک سائنس کی بھی بات ہوگی, ان کی بھی سیریز میں ان کا بھی
نمبر پر ڈسکشن ہوگی. تو ایریز اور ٹورس کے بارے میں وہ کیا کیا فائدے حاصل کرنے والے ہیں اس چاند گرہن سے جو 28 اگست کو لگ رہے وہ بھی زنجانی صاحب نے بتایا, اور کہاں کہاں ان کی لائف میں ہرڈلز آ سکتی ہیں, لیکن اس کے لیے آپ لوگوں کو پڑھنے کے لیے بھی زنجانی صاحب نے بتایا, اور صدقہ کیا دینا وہ بھی بتایا تاکہ آپ لوگ نقصان سے بچ سکیں. تو امید کرتا ہوں ویڈیو ہمیشہ کی طرف پسند آئی ہوگی. کمنٹس میں اپنا فیڈ بیک ضرور دیجیے گا. مجھے اور زنجانی صاحب کو اجازت دیجیے, نیکسٹ ویڈیو میں پھر ملیں گے. اللہ حافظ.